अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करेंगे कि यूनान के गांव की ज़िंदगी के बारे में कि यूनानी लोग इन गांव देहातों में अपना गुजर बसर कैसे करते हैं, यहाँ के लोग किन किन रवायती तरीक़ों से फसलों की काश्तकारी और खेती बाड़ी करते हैं। इसके अलावा इनके सकाफ़ती कल्चर और ये शादियाँ, इनकी तहज़ीब व सकाफ़त के बारे में भी एक नज़र डालेंगे। तो इसके बारे में जो वीडियो है बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग है, इसे आखिर तक लाजमी वॉच कीजिएगा। तो चलो दोस्तों शुरू करते हैं अपनी आज की वीडियो। दोस्तों, यूनान का शुमार दुनिया की कदीम तरीन तहज़ीबों और सकाफ़तों में होता है, जहाँ इंसानी आबादी हज़ारों सालों से ही आबाद है। इस मुल्क में लोग जो हैं वो 3 तरह से आबाद थे: इल्म हैवानात, माहिर फल्कियात और दुनिया के जदीद तरीन घरों में से एक घर माना जाता था। इसके अलावा दुनिया के कोने कोने से लोग यहाँ इल्म हैवानात सीखने आया करते थे। यूनानी गांव और देहात आज भी इसी ओल्ड यूनानी तहज़ीब व सकाफ़त की यादों को ताज़ा करते हैं। इसके बारे में गांव और जो इनकी यूनानी कल्चर तारीमी अक्कासी करते हैं। आज का मौजूदा दौर भी यहाँ कसीर तादाद में लोग इन्हीं दूर दराज गाँवों और देहातों में आबाद है। यहाँ ये लोग खेती बाड़ी, काश्तकारी और भेड़ बकरियाँ पालकर अपना गुजर बसर करते हैं। यहाँ के गांव और देहात ज़्यादातर पहाड़ी इलाकों, सरसब्ज़ वादियों, मैदानों, दरियाओं और झीलों के किनारे पर ही आबाद हैं। दोस्तों, यूनान की ज़्यादातर मुल्की आबादी टेस्लोनिकी, काला बाबा, काहिरा, कैलियोन, नीफ कलोन, कोरों के इलाकों में ही आबाद है, जहां लगभग मुल्की 75% आबादी आज भी आबाद है, जो अपने शानदार कल्चर, यूनानी फ़न तमीर, अपने अजीम आसारे कदीमा में ही आबाद हैं। इसके पहाड़ी इलाकों की वजह से ये तारीखी शहर बहुत ही अहमियत का हामिल है। दोस्तों, यूनान के इन बड़े शहरों में दही इलाकों का रुख करें तो यहाँ के मशहूर दही इलाकों में ऐसी चीज़ें आपको देखने को मिलेंगी कि आपको बहुत प्यारे और ख़ूबसूरत गांव नज़र आएंगे। इसके अलावा जनूब के इलाके में खूबसूरती, कुदरती शुमाली यूनानी खूबसूरत पहाड़ी सिलसिले और इसके अलावा इंतहाई चीज़ें आपको देखने को मिलेगी, जहां लगभग 26 लाख के करीब यूनानी लोग इन्हीं खूबसूरत गांव और देहातों में यहाँ सदियों से ही आबाद हैं और इनके रवायती तरीक़ों से फसलों की काश्तकारी और माल मवेशी की फार्मिंग करते हुए भी नज़र आते हैं। इस यूनानी खित्ते में कबाइल के लोगों ने सबसे पहले खेती बाड़ी और काश्तकारी, भेड़ बकरियां पालना शुरू की थी। इन्हीं ओल्ड यूनानी कबाइल के लोगों ने इस सरजमीन को आबाद किया था और हज़ारों साल पहले इन्हीं खूबसूरत पहाड़ी सिलसिलों पर यहाँ इंसानी बस्तियां कायम की थीं। आज का जो दौर था यूनान, इन्हें दूर दराज इलाकों में कबाइल के लोग आबाद हमें नज़र आते हैं, जो यहाँ सदियों से रहाइश पजीर हैं। दोस्तों, यूनान में काश्त होने वाले अगर रवायती फसलों की बात करें, इनमें गंदम, ज्वार, मकई, बाजरा, सूरजमुखी, चावल सबसे अहम फसलें हैं, जबकि इसका हिस्सा यहाँ पर चाय, गरम मसाला जात, आलू, अनार, अंगूरों और जैतून के बागात भी हज़ारों एकड़ पर मौजूद हैं। यूनान ने हर साल 5 लाख एकड़ से लेकर 6 लाख एकड़ के करीब काश्तकारी की है, जिसमें यहाँ गंदम की सालाना पैदावार 8 लाख से लेकर 15 लाख मीट्रिक टन है। यहाँ ज़्यादातर गंदम आज भी वही पुराने और रवायती तरीक़ों से काश्त की जाती है, जबकि कुछ इलाकों में जदीद टेक्नोलॉजी का भी इस्तेमाल किया जाता है। इसके अलावा यहाँ गंदम की फसल सबसे ज़्यादा काश्त की जाती है और ये गंदम मुल्क की ज़रूरियात को पूरा करने में अहम किरदार अदा करती है। यूनान की ज़राअत में जैतून के बागबानी को यहाँ सबसे अहम माना जाता है, जहाँ हज़ारों सालों से ही जैतून की फार्मिंग की जाती है। जैतून की देखभाल के लिए यहाँ रवायती तरीक़ों के साथ साथ जदीद टेक्नोलॉजी का भी इस्तेमाल किया जाता है। यूनान की सरजमीन ज़माना कदीम से ही मानी जाती है। यूनान के कैरेट, मैकेडोनिया, प्रोनिसिया,
کی پہاڑی آبادیاں یہاں زیتون کی فارمنگ کے لیے سب سے اچھی مانی جاتی ہیں۔ یہاں زیتون کے باغات ہر سال 4 لاکھ سے لے کر 5 لاکھ میٹرک ٹن زیتون حاصل کیا جاتا ہے۔ یونان میں زیتون کی سب سے اعلیٰ اقسام بھی پائی جاتی ہیں۔ اس کے علاوہ ان اقسام میں یہاں سب سے زیادہ مشہور یونانی لوگ جنگلی زیتون کو سب سے زیادہ پسند کرتے ہیں۔ یہ یونانی لوگ کھانوں میں زیتون کا استعمال بہت زیادہ کرتے ہیں اور یہ دیہاتی لوگ خالص زیتون سے اس کا تیل نکال کر ان کو مارکیٹوں میں لے جا کر زر مبادلہ پیسہ کماتے ہیں۔ اس کے علاوہ ان کی جو کثیر تعداد ہے، لوگ انہیں بہت زیادہ خریدتے ہیں اور کھانوں میں زیتون کا استعمال زیادہ کرتے ہیں۔ آج کا موجودہ دور وہاں پاکستان بہت زیادہ خوشحال اور امین ترین مانا جاتا ہے۔ دوستو، یونانی گاؤں اور دیہات دیکھنے میں انتہائی زیادہ پیارے ہیں اور خوبصورت مانے جاتے ہیں۔ یہاں زیادہ تر گھر آج بھی پتھروں سے ہی تعمیر کیے جاتے ہیں، یہاں تک کہ ان کی دیہاتوں کی سڑکیں بھی پتھروں سے ہی بنائی جاتی ہیں۔ اگر آپ کو ایسا محسوس ہوگا جہاں یونانی ثقافت میں آپ واپس آ چکے ہیں۔ یونان کی انتہائی علاقوں میں بسنے والے زیادہ تر یونانی لوگ عیسائی مذہب سے ہی تعلق رکھتے ہیں۔ اس کے علاوہ ان علاقوں میں یہ لوگ شادیاں بھی اپنے مذہبی رسومات کے تحت ہی کرتے ہیں۔ یہ لوگ شادیاں عموماً ان کی شادیاں 4 سے 5 روز تک ہوتی ہیں، جن میں یہ لوگ اپنی ثقافتی ملبوسات میں ہی ملوث نظر آتے ہیں۔ دلہا اور دلہن دونوں کو ایک خاص قسم کا تاج بھی پہنایا جاتا ہے، جس کو مقام زمان میں استفا سے کہتے ہیں۔ اس تاج کے بغیر ان کی شادیاں ادھوری سمجھی جاتی ہیں۔ یونانی شادیوں کے یہ تاریخی روایات، رسم و رواج اور اس کے علاوہ ان کو ایک خاص نشانی سمجھا جاتا ہے۔ دوستو، جیسا کہ یونان کی تہذیب و ثقافت ہزاروں سال پرانی ہی آپ کو آج کے دور میں ہی جوش و خروش کے ساتھ مناتے ہوئے نظر آئیں گے۔ جیسا کہ ان کا قومی تہوار سب سے زیادہ منایا جاتا ہے، جو عیسائی مذہب کا ایک مذہبی تہوار سمجھا جاتا ہے۔ روایتی طور پر انڈوں کو یہاں رنگ برنگے رنگوں سے سجایا جاتا ہے، روایتی کھانے پکائے جاتے ہیں اور اس کے علاوہ محفلیں بھی سجائی جاتی ہیں۔ مذہب تہوار سے لے کر فصلوں کی کٹائی، موسم گرما کے مقام تہوار، موسم بہار کی آمد سے لے کر موسم ہزارہ کی تاریخی تہوار فیسٹیول جیسے مشہور میلے یہاں انتہائی جوش و خروش کے ساتھ منائے جاتے ہیں، جس میں تمام یونانی لوگ اپنے ثقافتی کلچر اور پیارے سے لباس پہنے ہوئے نظر آتے ہیں اور اپنی تہذیب و ثقافت کلچر کو زندہ رکھتے ہیں۔ ان تمام تاریخی مذہبی تہواروں کو لوگ انتہائی جوش و خروش کے ساتھ مناتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ یونان کے ان دیہی علاقوں میں بسنے والے یہ یونانی لوگ یہاں انتہائی پرسکون اور امن کی زندگی گزارتے ہیں، جہاں تمام لوگ کھیتی باڑی کے کاموں سے لے کر مال مویشی کی دیکھ بھال میں بھی مصروف نظر آتے ہیں۔ دوستو، یونان کو یہ ایک زرعی ملک ہے، اس لیے یہاں مال مویشی کی کثیر تعداد میں ہی پالے جاتے ہیں۔ یونان کی خوبصورت وادیوں، پہاڑی علاقوں میں یہ لوگ کثیر تعداد میں بھیڑ بکریاں چراتے ہوئے نظر آتے ہیں اور یہ دوسرے ممالک میں ایکسپورٹ بھی کرتے ہیں۔ دوستو، بھیڑ بکریوں کی فارمنگ کے ساتھ ساتھ یہاں کے ڈیری فارموں میں بھی ہزاروں کی تعداد میں بہت سے ڈیری فارم دیکھنے کو ملتے ہیں۔ ان کی ڈیری فارموں میں جدید ٹیکنالوجی کا بھی استعمال کیا جاتا ہے، جس سے ہزاروں لیٹر دودھ حاصل کیا جاتا ہے۔ یہ لوگ ان تمام ڈیری پروڈکٹس کو مارکیٹوں میں لے جا کر یورپی ممالک میں بیچ کر اچھی تعداد میں زر مبادلہ بھی کماتے ہیں۔ دوستو، یہاں کی قدرتی خوبصورتی، صاف ستھری آب و ہوا اور اس کے علاوہ ان کی جو خوبصورتی ہے، بہت سے لوگ باہر کے ممالک سے آ کر یہاں پر ان کی خوبصورتی کا نظارہ کرتے ہیں۔ تو جی پیارے دوستو، امید کرتی ہوں آپ کو آج کی ہماری ویڈیو
بہت زیادہ پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو آج کی ہماری ویڈیو پسند آئی ہے تو آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کر دیں۔ آخر میں آپ سب کے لیے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ سب کو خوش اور آباد رکھے، صحت اور تندرستی والی لمبی زندگی دے۔ اجازت دیں، اب ہم ملیں گے نئی ویڈیو کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔